پاکستانی نامور اور موسٹ فیمس کامیڈین سہیل احمد جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، جو پچھلے 15 سالوں سے کنٹینیوسلی حسب حال کر رہے ہیں، انہوں نے پاکستانی دوسرے کامیڈین آفتاب اقبال کو ان کی اوقات یاد دلا دی۔ آفتاب اقبال، جن کو بہت ہی پراؤڈی اور گمنڈی تصور کیا جاتا ہے، ان کو ان کے ہی اپنے کولیگ سہیل احمد نے لائیو شو کے دوران کھری کھری سنا دی۔ ہوا کیا، کیوں یہ واقعہ پیش آیا؟ سہیل احمد آفتاب اقبال سے ان کے پرانے دیرینہ ساتھی، قریبی ساتھی اور کولیگ ہونے کے باوجود اتنے زیادہ ناراض کیوں ہیں؟ تمام تر تفصیلات اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ سہیل احمد ایک نامور کامیڈین ہیں جنہوں نے 30 سال لائیو شو کیا اور پچھلے 15 سال سے لگاتار وہ حسب حال کر رہے ہیں۔ لائیو شو میں ایک انٹرویو کے دوران سہیل احمد سے کامیڈین آفتاب اقبال کے بارے میں کوئسچن کیا گیا، جس پر وہ بھڑک اٹھے۔ انہوں نے کہا، آفتاب اقبال بہت ہی متکبرانہ لہجے میں بات کرتا ہے، وہ سمجھتا ہے دنیا میں صرف میں اور میرے ابا ہی ہیں جو سب کچھ جانتے ہیں اور باقی سب کو وہ حقیر جانتا ہے۔ سہیل احمد نے مزید یہ بھی کہا کہ کامیڈین مرحوم امان اللہ کی بھی آفتاب اقبال نے کئی بار انسلٹ کی ہے، حالانکہ امان اللہ جیسا کامیڈین تاریخ میں کبھی کبھی ہی پیدا ہوا کرتا ہے، مگر آفتاب اقبال کے تکبر نے انہیں اتنا زیادہ اس حد تک پہنچا دیا تھا کہ امان اللہ کے اتنے سینئر کامیڈین ہونے کے باوجود اتنی زیادہ انہوں نے اس کی انسلٹ کی۔ اس کے علاوہ میرے بارے میں بھی آفتاب اقبال نے شو میں کہا کہ سہیل احمد تو وہ بالکل لائیو شو تک نہیں کر سکتے، حالانکہ میں نے 30 سال لائیو شو کیا ہے۔ مزید سہیل احمد نے کہا، آفتاب اقبال کی عزت میں ابھی تک کرتا ہوں، وہ جتنے بھی شوز کرتا ہے پری پلانڈ ہوتے ہیں، تمام سکرپٹڈ شوز ہوتے ہیں، اور لوگوں کو یہ باور کروا رہا ہوتا ہے کہ واقعی یہ لائیو شو کر رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے بغیر سکرپٹ کے ہو رہا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں، کیونکہ میں آفتاب اقبال کے ساتھ کئی بار شوز کر چکا ہوں۔ مزید سہیل احمد نے کہا، وہاں پہ بیٹھے ہوئے ان کی ٹیم کے مزید جو بچے ہوتے ہیں یا جو بھی ورکر ہوتے ہیں، اپنی نوکری بچانے کے لیے جی ہاں اور واہ واہ کیے جا رہے ہوتے ہیں آفتاب اقبال کی ان غلیظ اور نازیبہ باتوں پر۔ اس سے پہلے بھی یاد رہی، آفتاب اقبال اپنے پراؤڈی اور گمنڈی لہجے کی وجہ سے کئی بار کنٹروورسی کا شکار ہو چکے ہیں۔ اس بار جب سہیل احمد نے آفتاب اقبال کے تکبر اور پراؤڈ کے بارے میں بات کی تو بہت سارے لوگوں نے اس چیز سے اگری کیا کہ واقعی آفتاب اقبال بالکل ایسے ہی ہیں۔ سہیل احمد کو کافی زیادہ لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا ہے کہ واقعی سر آپ نے ہمت کی، جرت کی، اور ایسے جن کو مافیاز کو جن کے بارے میں کوئی بات تک نہیں کر سکتا، ان کو آپ نے ان کی اوقات یاد دلا دی ہے۔ اینکر آفتاب اقبال اس سے پہلے پاکستانی کپتان بابر اعظم کے بارے میں بھی مختلف اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں۔ سہیل احمد نے مزید آفتاب اقبال کو وارن کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ یہ مت سوچو کہ تم ہی ہو، اوپر اللہ بھی ہے، جب وہ کسی کی چھت گراتا ہے تو وہ کسی سے پوچھتا نہیں ہے، اس لیے اس تکبر سے، اس گمنڈ سے باہر آ جاؤ۔ سہیل احمد کی ان تمام باتوں سے لگا کہ واقعی سہیل احمد آفتاب اقبال پر کافی دکھی ہیں اور انہیں فرسٹ ٹائم اس بارے میں بات کرنے کا موقع ملا ہے، اور انہوں نے خوب دل کھول کر اپنے دل کی بڑھاس نکالی ہے۔ مور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔